رسول اللہ یا حبیب اللہ. خالد حسنین خالد صاحب کا پڑھا ہوا ایک بڑا ہی خوبصورت کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر سکتا کر رہا ہوں, ہو سکے تو مل کر پڑھیے گا. دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے, دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے, دل و نگاہ کی دنیا تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے, میں اس کرم کے کہاں تھا قابل یہ آپ کی بندہ پروری ہے, یہ میں اس کرم کے کہاں تھا قابل یہ آپ کی بندہ پروری ہے, میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا محفل میں. شاعر نے کیا خوبصورت لکھا کہ محفل میں کوئی خود نہیں آتا. پھر ایک شاعر نے اور لکھا کہ آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں, تو اسی کا سانچا کھینچا ہے ایک شاعر نے اور نے, وہ لکھتے ہیں میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا محفل میں, وہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے, وہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے, وہیں سے تو لو ٹھہرو اے فرشتو اے فرشتو میرے اعمال نہ تو لو ٹھہرو کیوں میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے, میرے لیے رضا
वजद करते गुजरिए क्योंकि तेरे लिए तेरे आका ने बात की हुई है तेरे लिए तेरे आका ने बात की जिसको यकीन है कि कल बरोज़े क़यामत आका हमारी शफ़ात फरमाएंगे तो वो दोनों हाथ बुलंद करे और ये मिलकर पढ़े कि हमारे वास्ते आका ने बात की हुई है हमारे वास्ते आका ने बात महशर है अगर महशर किस बात का हमको डर महशर है अगर महशर किस बात का हमको डर हम जिसके सनाहा है हम जिसके सनाहा है वो भी तो वहां होंगे हमारे वास्ते आका ने बात की हुई है